السلام علیکم، آج ہم پی ایچ پی کی نیکسٹ کلاس پڑھیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے لیکچر کے آخر تک۔ آسمی ٹیک کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکون کو پریس کیجیے تاکہ مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکیں۔ جی، تو ہمارا لیکچر جو ہے وہ اسائنمنٹ آپریٹر کے بارے میں ہے کہ اسائنمنٹ آپریٹر کسے کہتے ہیں۔ اگر ہم یہاں پہ لکھ دیں اے از اکول ٹو بی، اس کا یہ مطلب ہے کہ بی کی ویلیو ہم اسائن کر رہے ہیں اے کو۔ جیسے اگر یہاں پر ہم لکھ لیں 10 اور یہاں پہ لکھ لیں بی کی ویلیو 3، ٹھیک ہے، تو یہ 10 اسائن ہو رہا ہے اے کو، یہ ڈالر اے ویریبل ہو گیا اور یہ ڈالر بی ویریبل ہو گیا۔ فرض کریں میں لکھتا ہوں ڈالر اے، اسائن ہوا اس کو کون سی ویلیو؟ ڈالر اے کی، اور پلس ڈالر بی۔ اگر ہم اس اسائنمنٹ آپریٹر اے کو، جو ویریبل ہے، اس کو ایکو کریں اور براؤزر میں شو کریں، کنٹرول ایس کے ساتھ اسے میں نے سیو کیا، یہاں پہ میں نے لوکل ہوسٹ مائی پی ایچ پی لکھا، تو دیکھیں 13 ویلیو آ رہی ہے، 10 اور پلس 3۔ اب اسی ویلیو کو دوسرے طریقے سے لکھنے کے لیے، تو یہاں پہ ایکول ٹو کے سے پہلے، اسائنمنٹ آپریٹر سے پہلے پلس کا نشان ڈال لیں، تو اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ ڈالر اے اور پلس ڈالر اے کی دوبارہ ویلیو اور پھر اس بی کی ویلیو، تو یہ اس میں اسائن ہو جائے گی۔ دیکھیں وہی 13 آ رہا ہے، اگر یہاں پہ میں اسے 20 کر دیتا ہوں، کنٹرول ایس کرتا ہوں، تو 23 آ رہا ہے۔ اسی طرح اگر ہم یہاں پہ دے دیں ڈالر اے اور اس کو مائنس کریں، تو اس کی ویلیو بھی 17، اور ہم اس کو اس طریقے سے بھی لکھ سکتے ہیں، دیکھیں 17 ہی آ رہی ہے۔ اسی طرح اگر ہم یہاں پر ملٹی پلائی کا آپریٹر لگائیں گے، کنٹرول ایس کریں گے، تو دیکھیں 60 اس لیے آ رہا ہے، 20 کو ملٹی پلائی کیا 3 سے۔ اسی طرح اگر ہم یہاں پر ماڈولس کا سائن لگائیں تو ریمائنڈر بچے گا پر 2۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات، اگر ہم نے یہاں پہ ڈبل اسٹیرک لگا دیا تو یہ اسکوائر 2 ہو جائے گا، اور اس کی جو ویلیو ہوگی پھر 8000 آ رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 20 ملٹیپلائی 20 ملٹیپلائی 20 اس طرح آئے گی۔ جیسے اب اس ویلیو کو میں کم کر دیتا ہوں، فرض کریں میں اس کو دے دیتا ہوں 3، 27 آ رہا ہے۔ اگر میں یہاں پہ اس کو 2 دے دوں، 9 آ رہا ہے، 3 ملٹیپلائی بائی 3 9، اور اگر یہاں پہ ایک اور 3 لگا دیا جائے تو پھر 27 آئے گی اس کی ویلیو۔ تو امید ہے آپ کو اسائنمنٹ آپریٹر کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور اس کے ساتھ اگر ارتھمیٹک آپریٹر کا یوز کیا جائے تو کیسے کیا جاتا ہے۔ شکریہ، مزید لیکچر دیکھنے کے لیے میرے ساتھ رہیے۔ مزید لیکچر دیکھنے کے لیے آسمی ٹیک کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ شکریہ۔